مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الهادين المهديين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله مولانا العظیم. حمد و صلات کے بعد صاحب صدر صاحبزادہ محمد دلشاد حسین قادری صاحب، میری جماعت کے نہایت ہی معزز علماء و مشائخ، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، سب سے پہلے تو میں اس عظیم الشان کانفرنس کے انعقاد پر جماعت اہل سنت یو کے کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اس کانفرنس کے سلسلہ میں خصوصی تعاون کرنے پر انجمن تبلیغ الاسلام کو اور ہمارے اہل سنت کے عظیم روحانی پیشوا حضرت صاحبزادہ پیر معروف حسین شاہ صاحب اور ان کے تمام رفقاء کو، اور بالخصوص چودھری طالب حسین صاحب کو اور اس مسجد کی تمام انتظامیہ کمیٹی کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اب ٹائم بہت کم ہے، میں بہت کچھ بیان کرنا چاہتا تھا. انشاءاللہ اب دوسری سیدہ آمنہ کانفرنس 10 جون کو سلو میں منعقد ہو رہی ہے. نماز ظہر کے بعد میلاد کا بھی پروگرام ہے. میں چند وضاحتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پہلی وضاحت یہ ہے کہ یہ پروگرام، یہ سانح ابوا کے سلسلہ میں یہ جد و جہد جو ہے، یہ محض احتجاج نہیں ہے، بلکہ یہ جد و جہد ہم نے اس لیے شروع کی ہے کہ ہم نے مقاصد کو حاصل کرنا ہے، اور مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے خلوص کی بھی ضرورت ہوتی ہے، منصوبہ بندی کی بھی ضرورت ہوتی ہے، اور اس کے لیے جہد مسلسل کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اور ہم نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جہد مسلسل کا عزم کر رکھا ہے. مسائل کیا ہیں؟ ایک مسئلہ تو یہ ہے، اتنی امت کے ہوتے ہوئے امت کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امی جان کی قبر پر بلڈوزر چلا کر بڑی گستاخی کے ساتھ قبر کا نام و نشان ختم کیا گیا ہے. آج ہمارا حال یہ ہے،
ہمارا بننا ادھر سے ادھر ہو جائے تو ہم اس کے لیے کٹ مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن امت کی بے حسی ہے، یا اس سے بھی میں زیادہ ادب کے ساتھ کہوں عدم توجہ ہی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امی جان کی توہین کی گئی ہے اور پوری امت بے حس ہے، پوری امت خاموش ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر آپ کی ماں کی قبر پر کوئی بلڈوزر چلا دے تو آپ کی توہین ہے یا نہیں ہے؟ آپ کی بے عزتی ہے یا نہیں ہے؟ آپ کی انسلٹ ہے یا نہیں ہے؟ آپ بتائیں، فیصلہ کریں. تو اگر آپ کی ماں کی قبر کی توہین آپ کی انسلٹ ہے، بے عزتی ہے، تو کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ کی قبر مبارک پر بلڈوزر چلا کر اس کو شہید کر دینا، کیا یہ حضور نبی کریم کی گستاخی نہیں ہے؟ اور اس کے ساتھ جیسے کہ علامہ احمد العلوی المالکی وضاحت کر رہے تھے، آپ نے وہ سارا پروگرام دیکھا، کتنے ہی آثار تھے جن کو مٹا دیا گیا، کتنی ہی مسجدیں تھیں جن کو شہید کر دیا گیا. پچھلے سال طائف میں مسجد محمد رسول اللہ کو آگ لگا دی گئی، اور آگ اس لیے لگائی گئی کہ لوگ اس کی زیارت کے لیے آتے تھے، وہ آثار میں سے تھی. یہ وہ مقام ہے جہاں حضور نبی کریم زخمی ہو کر حضور جلوہ گر ہوئے، طائف میں پہاڑی کے دامن میں جب حضور پر پتھر برسائے گئے تو حضور جہاں بیٹھے، یہ وہ مقام تھا. اس مقام کو محفوظ کرنے کے لیے وہاں مسجد بنائی گئی جس کا نام مسجد محمد رسول اللہ تھا. پچھلے سال جون کے مہینے میں نجدی متوو نے کہا کہ لوگ یہاں آ کے شرک کرتے ہیں، اس مسجد کے در و دیوار کو چومتے ہیں، اس کو آگ لگا دو. چنانچہ جس طرح کچھ لونڈوں نے حضور نبی کریم پر ایک وقت میں پتھر برسائے تھے، نجدی متوو کے کہنے پر طائف کے چند لونڈوں نے مسجد محمد رسول اللہ کو آگ لگا دی. اور یہ سب کچھ امت کے سامنے ہو رہا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ان شاعر اللہ کی توہین پر کیا ہماری خاموشی جرم نہیں ہے؟ کیا ہم اگر جد و جہد نہیں کرتے، جبکہ جد و جہد کرنے کی توفیق موجود ہے، جد و جہد کرنے کے لیے وسائل بھی موجود ہیں، جد و جہد کرنے کے لیے افرادی قوت بھی موجود ہے، جد و جہد کرنے کے لیے ہمارے پاس ذہن و دماغ بھی موجود ہے، جد و جہد کرنے کے لیے ہمارے اندر جہاد کی طاقت بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود اگر ہم جد و جہد نہیں کرتے، تاریخی مسجدیں شہید ہو رہی ہیں، حضور نبی کریم کی امہات المومنین کے مکانات شہید کر کے وہاں ٹٹی خانے بنائے جا رہے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار کو بڑی گستاحی کے ساتھ شہید کیا جا رہا ہے، اور اب انتہا یہاں تک پہنچی ہے کہ امت مسلمہ کی بے حسی سے یا غفلت مجرمانہ سے فائدہ اٹھا کر نجدی علماء مطالبہ کر رہے ہیں کہ رسول اللہ کے روضہ شریف کو بھی شہید کر دیا جائے. اور یہ بات کتابوں میں چھپ چکی ہے، یہ زبانی نہیں ہے، ہمارے پاس دستاویزی ثبوت موجود ہیں کہ نجدی مولوی مطالبہ کر رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک بھی شہید کر دیا جائے. ایک مسئلہ تو یہ ہے، اس مسئلے کو ہم نے حل کرنا ہے، یہ تحریک اس لیے شروع کی ہے، اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے یہ تحریک شروع کی ہے، صرف کلمہ حق بلند کرنے کے لیے نہیں، صرف احتجاج نوٹ کروانے کے لیے نہیں، صرف کسی ظالم کی مذمت بیان کرنے کے لیے نہیں، بلکہ ہم امت مسلمہ کو بیدار کر کے اور امت مسلمہ کو منظم کر کے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام آثار کو بحال کرنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ اگر امت مسلمہ نے خلوص کے ساتھ جد و جہد کی تو پھر ملائکہ کا بھی نزول ہوگا، پھر اللہ تعالیٰ بھی مدد کریں گے اور حضور نبی کریم بھی مدد کریں گے. لیکن اللہ تعالیٰ کسی ایسی قوم کی مدد نہیں کرتے جو جہاد کا راستہ اختیار نہ کرے، جو قربانی پیش نہ کرے، اس قوم کی اللہ تعالیٰ مدد نہیں کرتے. مسلمانوں، اگر آپ مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ فتوحات حاصل کرنا چاہتے ہیں،
اگر آپ ان خرابیوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو جدوجہد کرنا ہوگی، آپ کو قربانیاں دینا پڑیں گی، آپ کو تکلیفیں برداشت کرنا پڑیں گی، حضور نبی کریم کی سنت میں آپ کو اذیتیں برداشت کرنا پڑیں گی، آپ کو میدان عمل میں نکلنا ہوگا، آپ کو قربانیاں دینا پڑیں گی، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملائکہ کا نزول ہوگا۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ حرمین شریفین جہاں اللہ تعالیٰ کی توحید کو صحیح انداز میں بیان ہونا چاہیے، عقیدہ رسالت کو صحیح انداز میں بیان ہونا چاہیے، عقیدہ توحید جو ہے اس کو مسخ کر کے بیان کیا جا رہا ہے، عقیدہ رسالت کو مسخ کر کے بیان کیا جا رہا ہے، عقیدہ توحید کی یہ تشریح ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ مالک ہے، اللہ مالک ہے، لیکن اللہ کے نبی ولی کسی ذرے کے بھی مالک نہیں ہیں۔ اللہ نے نبی ولیوں کو ذرے کا بھی اختیار نہیں دیا، یہ عقیدہ توحید بیان ہو رہا ہے، جبکہ خود جلالت الملک بنے ہوئے ہیں، جبکہ وہ اللہ کے خزانوں کے خود مالک بنے ہوئے ہیں، لیکن حضور نبی کریم کے بارے میں جو حقیقت اور مجاز ہے اس کا فرق ختم کر دیا جاتا ہے، جو کچھ مجاز ہے اس کا انکار کیا جاتا ہے اور محبوبان خدا کے حق میں انکار کیا جاتا ہے۔ ایک طرف تو عقیدہ توحید جو ہے یہ ہے کہ امریکہ سے امداد لینا جائز ہے، اور دوسری طرف عقیدہ توحید یہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ سے مانگنا شرک ہے۔ ایک طرف عقیدہ توحید ان کا یہ ہے کہ وہ خود بادشاہ ہیں، وہ خود مالک ہیں، اللہ کے خزانوں کے مالک ہیں، اللہ نے ان پر بڑا کرم کیا، اللہ نے ان کو خزانوں کا مالک بنا دیا، کوئی جلالت الملک بنا ہوا ہے، کوئی گورنر بنا ہوا ہے، کوئی کچھ بنا ہوا ہے۔ دوسری طرف ان کا عقیدہ یہ ہے کہ جس کا نام محمد علی ہے اسے ذرے کا بھی اختیار نہیں۔ یہ عقیدہ توحید ہے، جبکہ سچا عقیدہ توحید یہ ہے حقیقی طور پر اللہ مالک ہے، مجازی طور پر اللہ کی مخلوق بھی مالک ہے۔ سچا عقیدہ توحید یہ ہے کہ حقیقی طور پر اللہ مشکل کشائی کرتا ہے، مجازی طور پر مخلوقات بھی مشکل کشائی کر سکتی ہے۔ سچا عقیدہ توحید یہ ہے کہ حقیقی طور پر اللہ غیب جانتا ہے، اور اللہ کی عطا سے اللہ کے نبی ولی بھی غیب جان سکتے ہیں۔ یہ سچا عقیدہ توحید ہے۔ جس اللہ نے شیطان کو اتنی پاور دی ہوئی ہے کہ شیطان ایک وقت میں ساری کائنات کا نظارہ کرتا ہے، دلوں کے بھید جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ کون فجر کی نماز پڑھنا چاہتا ہے، اسے وسوسہ دیتا ہے، پوری کائنات میں وہ جانتا ہے کہ کون فجر کی نماز پڑھنا چاہتا ہے۔ یہ تو شیطان کا علم ہے۔ آج یہودی اور عیسائی جو ہے وہ امریکہ میں بیٹھ کر پوری دنیا دیکھتا ہے، راڈاروں کے ذریعے، دوربینوں کے ذریعے، خلائی فضائی سیاروں کے ذریعے پوری دنیا دیکھی جا رہی ہے، پوری دنیا دکھائی جا رہی ہے، لیکن دوسری طرف ان کا عقیدہ توحید یہ ہے کہ جس ہستی کے پاس نبوت کا ریڈار ہے، جس ہستی کے پاس نبوت کی دوربین ہے، جس ہستی کو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں اپنے اور مخلوقات کے درمیان واسطہ بنا دیا ہے، جس ہستی کو اللہ نے نور نبوت عطا کیا ہے، وہ ہستی دیوار کے پیچھے کے بارے میں بھی علم نہیں رکھتی۔ یہ ان کا عقیدہ توحید ہے۔ اس مسخ شدہ عقیدہ توحید کی وہ تبلیغ کرتے ہیں، مسلمانان عالم کو مشرک قرار دیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر عقیدہ رسالت کیا ہے؟ عقیدہ رسالت یہ ہے کہ ما بقی لمحمد نفع کان محمد تارش، محمد تو اللہ کے ایک کمی تھے جنہوں نے گنٹ پچا دی، محمد تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک کمی تھے، جیسے ڈاکیا ڈاک پچاتا ہے، وہ تو اللہ کے ایک کمی تھے، بس انہوں نے اللہ کی ڈاک پچا دی۔ اب محمد میں ہمارے لیے کوئی نفع باقی نہیں رہا، اب محمد میں ہمارے لیے کوئی فائدہ باقی نہیں رہا، اب محمد اپنا کردار ادا کر چکے، اب محمد کا کوئی کردار نہیں ہے، اور یہاں تک کہا کہ ہمارے ہاتھ کا ڈنڈا محمد سے بہتر ہے، کہ اس ڈنڈے سے ہم سانپ کو مار سکتے ہیں اور محمد ہمارے اب کس کام آتا ہے، اور یہاں تک لکھا
اما السابقون فاللات واللوزا وسوا واما اللاحقون فمحمد والی و عبد القادر، کہ پہلے بت جو ہیں، پہلے بت تو لات عزا اور سوا تھے، اس دور میں جو بڑے بڑے بت ہیں وہ محمد ہیں، علی ہیں اور عبد القادر ہیں. آپ اس بات پر افسوس کھاتے ہیں کہ روزہ رسول کو وہ سنم اکبر قرار دیتے ہیں، وہ رسول اللہ کی قبر کو بدعت کبیرہ قرار دیتے ہیں. روزہ رسول کی بات تو بات کی ہے، انہوں نے ذات محمد رسول اللہ کو بت لکھا ہے، انہوں نے ذات محمد رسول اللہ کو بت کہا ہے، کہ بیلے بت لات عزا اور سوا تھے، اس دور میں جو بڑے بڑے بت ہیں وہ محمد ہیں، علی ہیں اور عبد القادر ہیں. اور یہ باتیں تو عربی کی کتابوں میں ہیں، آپ انگلش جاننے والے ہیں، آپ اردو جاننے والے ہیں، اگر آپ ان کو چیک کرنا چاہیں تو اس وقت کے کتب الاولیاء حضرت پیر میرے شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ زمانہ قریب کے، ان کی کتاب سیف چشتیائی میں آپ چیک کر سکتے ہیں، حضرت پیر میرے شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیف چشتیائی میں یہ چیزیں موجود ہیں. اس میں لکھا ہوا ہے کہ محمد بن عبد الوہاب رجدی یہ کہتا تھا کہ پہلے بت لات عزا اور سوا تھے، اس دور میں جو بڑے بڑے بت ہیں وہ محمد ہیں، علی ہیں اور عبد القادر. یہ ان کا عقیدہ توحید ہے، ان کا عقیدہ توحید یہ ہے کہ جو محمد رسول اللہ کو اپنا مددگار کہے وہ کافر ہو جاتا ہے. اور دوسری طرف قول و عمل میں تضاد یہ ہے کہ امریکہ سے مدد مانگ رہے ہیں، برطانیہ سے مدد مانگ رہے ہیں، اسرائیل سے مدد مانگ رہے ہیں. اس وقت سعودیہ میں امریکہ کی 13 چھاونیاں موجود ہیں، جہاں باقاعدہ امریکیوں کے لیے شراب کا بندوبست کیا گیا ہے، سعودی حکومت کی طرف سے باقاعدہ خنزیر کے گوشت کا بندوبست کیا گیا ہے. اور میں ثابت کر سکتا ہوں کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ چھوڑ کر سعودی عرب میں جتنے بھی 5-star ہوٹل ہیں ان میں باقاعدہ خنزیر کے گوشت کی ڈشیں موجود ہوتی ہیں. ان ہوٹلوں میں ہر قسم کا شراب موجود ہوتا ہے. صرف مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں ایسا نہیں ہے، مسلمانوں کے ڈر کی وجہ سے جدہ میں، الحمرہ ہوٹل میں اور بہت سے مقامات پر 5-star ہوٹلوں میں سعودی عرب میں خنزیر کی گوشت کی ڈشیں جو ہیں ہوٹلوں میں موجود ہیں، اور ہر قسم کی شراب ہوٹلوں میں موجود ہے. تو ان حالات میں اس تحریک کا دوسرا نقطہ یہ ہے کہ حرمین شریفین میں ہم نجدی علماء کا تسلط ختم کرانا چاہتے ہیں، ہم حرمین شریفین میں فرقہ وارانہ تبلیغ بند کرانا چاہتے ہیں، ہم حرمین شریفین میں یہ چاہتے ہیں کہ وہاں پھر سے اہل سنت و جماعت کو خدمت کا موقع دیا جائے. ان حالات میں قربانیوں کی ضرورت ہے. الحمدللہ ہم نے قربانیاں دی ہیں، محض دعویٰ نہیں کیا، ہم نے قربانیاں دی ہیں، گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، ہم نے پاکستان میں قومی اسمبلی کے سامنے مظاہرے کیے ہیں. میاں نواز شریف کا جب آخری دن تھا، ہم میاں نواز شریف صاحب کو دعوت دینے کے لیے اسلام آباد گئے، کاروان چلایا، ہم پر لاٹھیاں برسائی گئیں، گولیاں چلائی گئیں، گرفتاری بھی ہوئی، شیلنگ بھی ہوئی، حتیٰ کہ قاتلانہ حملہ بھی ہوا کہ اس شخص کو قتل ہی کر دیا جائے، لیکن اللہ کو منظور نہیں تھا. ہم دوسرے روز رہا ہو گئے اور میاں نواز شریف مسلسل گرفتار رہا. اس کے بعد جب سے جنرل پرویز مشرف کی حکومت آئی ہے ہم جدوجہد کر رہے ہیں، کانفرنسیں ہو رہی ہیں، سیمینار ہو رہے ہیں، لٹریچر تقسیم ہو رہا ہے، ہم اپنی طاقت کے مطابق اپنے وسائل استعمال کر رہے ہیں. جتنی اللہ نے طاقت عطا کی ہوئی ہے اس کے مطابق بیرون ممالک کے دورے بھی ہو رہے ہیں، اور امریکہ میں بھی مظاہرہ ہوا ہے، یہاں بھی 12 جون کو لندن میں مظاہرہ ہوا تھا، سیدہ آمنہ کانفرنسیں بھی ہو رہی ہیں، اور اب اگلا پروگرام یہ ہے کہ انشاءاللہ 7 جولائی کو پاکستان میں کل پاکستان سیدہ آمنہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ 2 جون کو امریکہ میں سیدہ آمنہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے، 10 جون کو پھر سلاؤ میں انشاءاللہ تعالی میلاد کا پروگرام بھی ہے، اور سیدہ آمنہ کانفرنس بھی ڈائمنڈ روڈ مسجد میں منعقد ہو رہی ہے. رمضان شریف کے تیسرے جمعے میں عالمی سطح پر یوم احتجاج منایا جا رہا ہے سانحہ ابوا کے خلاف، اور یہ سالانہ ہے، ہر سال ہے، ہر سال ہے. رمضان شریف کا تیسرا جمعہ ہم نے اس کے لیے مخصوص کر دیا ہے. اب اس کے لیے اس پروگرام کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے.
اب مجھے ڈاکٹر جہانگیر جیسے نوجوانوں کی ضرورت ہے، اب مجھے پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت ہے، اب مجھے نوجوانوں کی ضرورت ہے، اب مجھے غیرت مند مسلمانوں کی ضرورت ہے، اب مجھے جذبہ جہاد سے سرشار لوگوں کی ضرورت ہے، اب اس تحریک کو طاقتور کرنے کے لیے مجھے قربانی دینے والے مسلمانوں کی ضرورت ہے۔ واللہ اگر ہم تھوڑا سا دباؤ پیدا کریں تو یہ سعودی سیدھا ہو سکتے ہیں۔ جب حضور نبی کریم کی امی جان کی قبر شہید ہوئی تو کیا اگر کسی ملک میں کوئی شہزادہ سعودیہ کا پہنچتا تو اس ملک کے غیرت مند نوجوان اس کے گلے میں جوتوں کا ہار ڈال دیتے ایئرپورٹ پر، اور اخبارات میں تصویر بھی شائع کرواتے اور بیان بھی جاری کرتے کہ سعودی شہزادے کے گلے میں جوتے کا ہار اس لیے ڈالا ہے کہ انہوں نے رسول اللہ کی امی جان کی قبر شہید کی ہے۔ تو کیا یہ سعودی سیدھے نہیں ہو سکتے تھے؟ کیا ہم تنہاؤں کے لیے مظاہرے کر سکتے ہیں؟ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے ایجیٹیشن کر سکتے ہیں؟ تو کیا رسول اللہ کی امی جان کے لیے ہم ایجیٹیشن نہیں کر سکتے؟ اب ہمیں اس تحریک میں دباؤ پیدا کرنا ہے، اس تحریک میں ہم نے قوت پیدا کرنی ہے۔ اب غازی علم الدین شہید کے کردار کو دہرانے کی ضرورت پڑے گی انشاءاللہ تعالی۔ اس کے لیے مسلمانوں کو تیار رہنا ہوگا، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کا ڈر نہیں ہے۔ ہم بالکل کھول کے بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کی امی جان کی قبر بحال کرانا چاہتے ہیں۔ یہ سعودی سیدھے ہو جائیں، یہ سعودی شرافت کے ساتھ ہمارا مطالبہ مان لیں، وگرنہ ہمیں جہاد کرنا بھی آتا ہے، ہمیں قربانی دینا بھی آتا ہے، ہمیں ناموس رسالت کے لیے کٹ مرنا بھی آتا ہے۔ اب نماز عصر کا بھی ٹائم ہو رہا ہے، میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اس جدوجہد کو آپ منظم کریں، اس کے لیے وسائل جمع کرنے کی ضرورت ہے۔ مجھے اپنی ذات کے لیے کوئی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا دیا ہوا ہے کہ مجھے کبھی فکر نہیں لائق ہوئی، اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے مجھے کبھی فکر لائق نہیں ہوئی۔ میرے تمام رفقا جانتے ہیں کہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ مجھ پر زکوٰۃ بھی فرض نہ ہو، جو کچھ آتا ہے میں خرچ کر دیتا ہوں، اور میں نے جائیداد اپنی نہیں بنائی۔ مجھے اپنے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ وفود بھیجنے ہیں دوسرے ممالک میں، علماء کے اور دانشوروں کے لٹریچر چھاپنا ہے، سیدہ آمنہ سیکرٹریٹ بنانا ہے جس میں ہر زبان جاننے والے لوگ موجود ہوں، پوری دنیا میں رابطہ ہو، اور پھر تمام وہ ذرائع اختیار کیے جائیں جن کے ذریعے لٹریچر کی اشاعت ہو، جن کے ذریعے ذہن سازی ہو، جن کے ذریعے بیداری پیدا ہو، جن کے ذریعے عقائد حقہ کی تبلیغ ہو، جن کے ذریعے نجدی عقائد کی تردید ہو، جن کے ذریعے آثار کی عظمت واضح کی جائے، جن کے لیے جوش و جذبہ پیدا کیا جائے، غیرت پیدا کی جائے۔ میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ برطانیہ میں ایک ایسا فورم ضرور بنائیں، اس کے لیے وسائل جمع کریں۔ مجھے اپنی ذات کے لیے ضرورت نہیں ہے، آپ خود جمع کریں، خود خرچ کریں، لیکن وسائل ضرور جمع کریں۔ اگر آپ ایک محفل میلاد پر لاکھوں پاؤنڈ خرچ کر سکتے ہیں، اگر آپ ایک اسلامک سینٹر پر لاکھوں پاؤنڈ خرچ کر سکتے ہیں، تو کیا رسول اللہ کی امی جان کی قبر کی بحالی کے لیے آپ پیسہ نہیں خرچ کر سکتے؟ اس وقت کوئی پیسہ جمع نہیں ہوگا، اس وقت کوئی چندہ نہیں ہوگا۔ اس وقت میں نہ اپیل کر رہا ہوں، بلکہ میں تو آپ کو احساس دلا رہا ہوں کہ اس مقصد کے لیے بھی آپ فنڈ جمع کریں۔ اور ضرورت ہے، اس وقت ایک بہت بڑی طاغوتی قوت کے ساتھ مقابلہ ہے، خود بہت بڑی طاغوتی قوت ہے، اور اس کے اوپر ایک بہت بڑی اور اس کے اوپر طاغوتی قوت ہے، اس کے اوپر امریکہ ہے۔ امریکہ کے بنائے ہوئے یہ مذہب ہیں، یہ برٹش کے بنائے ہوئے یہ مذہب ہیں۔ جس طرح مرزا غلام احمد قادیانی کو برطانیہ حکومت نے تخلیق کیا تھا، اسی طرح محمد بن عبد الوہاب رشدی کو بھی برطانیہ کی حکومت نے تخلیق کیا تھا۔ جس طرح مرزائی مذہب جو ہے یہ برطانیہ کی حکومت کا خود کاشتہ پودا ہے، اسی طرح وہابی مذہب بھی برطانیہ کی حکومت کا خود کاشتہ پودا ہے۔ بے شک اور باقاعدہ پلاننگ ہے، بین الاقوامی پلاننگ ہے، اوپر سے ہے یہ سارا۔ آثار کو مٹا دو،
جن لوگوں نے یہودیوں کو مدینہ منورہ سے نکالا تھا ان کی قبروں کو مٹا دو، ان کے نام نشان مٹا دو، ان کے آثار مٹا دو۔ یہ تو باقاعدہ بدلہ لیا جا رہا ہے، لیکن مسلمان خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں۔ مسلمانوں کو سمجھ نہیں آ رہی، حج کرتے ہیں جا کے کفے افسوس ملتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں کفے افسوس ملتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں، لیکن اس کے لیے جس تدبیر کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے وہ تدبیر نہیں اختیار کی جاتی۔ وہ تدبیر یہ ہے، بیداری پیدا کریں، آپس میں تنظیم پیدا کریں، آپس میں اتحاد پیدا کریں، اور پھر منصوبہ بندی کریں، اور پھر منصوبہ بندی کر کے آپ وہ مقاصد حاصل کریں جن مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو آزمائش میں ڈال دیا گیا ہے۔ آپ کی یہ آزمائش ہے، آپ کا یہ بہت بڑا امتحان ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اس امتحان میں، اس آزمائش میں سرخرو ہونے کی اور کرور اولا کے مسلمانوں کی طرح جرت مندانہ کردار ادا کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہماری کمزوریاں دور کرے۔ سب احباب کھڑے ہوں، کھڑے ہو کر صلاۃ و مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولايا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفارقين من عرب ومن عجم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خلق كلهم، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته.